جو کچھ منگنے ہونا اللہ کو جنت تو اسی منگنے ہیں، یہ بڑی مصیبت ہے، لالچی ہو نا تسان، اتنی عمر ہو گئی ہے تسان کی کدے بھی اپنی زندگی چ یاد ہے تسان نماز بھی پڑھی ہو سی، توبہ تائی بھی کیتی ہو سی، کدے رات جاگے بھی ہو سو، یہ بعد واسطیاں جس نے بھی تسان ہاتھ اٹھایا سن یہ آپ نے آسی ہے اللہ میری جنت، یہ آپ تسان اس بڑی زندگی کدے آ کے اللہ میری تم چاہیے نہیں آپ کیا یقین کرو تو کدے بھی آپ سے جنت چاہیے اللہ میں تو چاہیے جنت نہیں چاہیے میں تو چاہیے اللہ مل گیا تو اپنے کول تو نہیں باہر لگانا وہ تو بہت ہی کسی جنت بھی چاہیے جی عبادت اللہ واسطے ہو سی نا اس نے دس بڑا درجہ مل سی نا ہوں تو جتنی کرے اتنی مل گیا پتہ کو نہیں پتا کو نہیں کہ کیڑا بندہ کہڑے بندے کی اللہ چاہ یہ تو کوئی پتا نہیں ہر بچہ سکول پڑھنا ہے کہ کیوں پڑھ رہا ہے میں ڈاکٹر بن سا میں انجینئر بن سا سارے دن بننا ہے لیکن کوئی بن بھی جانا ہر بندہ چاہنا ہے کہ اللہ جڑا میرے من چاہ ہر بندہ چاہنا ہے اللہ من نہیں نشنا لیکن کسی نے من آ بھی جانا ہے نا پتا کسی من اللہ آسی کوئی پتا نہیں کسی من اللہ آسی بالکل بلاسی آؤ تھی مرضی ہے جاؤ یا نہ جاؤ نہیں سمجھو اسی طرح تصا اللہ کی بلانے کی کوشش کر سو من ڈالے نہیں اس کی مرضی ہے تمہیں اندر آ رہا یا نہ آیا اس کی مرضی مالک ہے نا لیکن اس کی بلانے تک بغیر بغیر کوئی نہیں رہا اس کی بلانا طریقہ کیا ہے وہ ساری عبادت اندر لانا طریقہ کیا ہے یہ طریقہ لوگوں کو نہیں پتا اس نے واسطے بولے شاہ فرمایا نہیں کہ نقطے بھی جگہ اگر یہ نقطہ سمجھ آ رہا ہے اس نے واسطے یہ کرنا ہے کہ کاغذ سے روزانہ 66 مرتبہ اللہ کا فرصت ہے تو کئی بار لکھو لیکن جس وقت بھی لکھو 66 مرتبہ ایک دن لکھ سو وہ کاغذ سے لکھنے والا وہ اکھاں اتارنا شروع ہو جائے وہ تصور رکھنے کام ہو جاتی نا تو دوسرا طریقہ ہے اگر اس طریقے کامیابی نہ ہوا تو دوسرا طریقہ ہے کسی بلب زیرو میں بلب ہے اوپر زرد رنگ میں اللہ لکھو اور آپ شان لگاؤ اس کی تکنا ہو لفظ لکھیا اور اس سمے تو اکھا جا رہا سا جی جس طریقہ تم کرا مت لگا جس لوگ اکھا جا رہا سی اکھا جب نہیں لگا اسے اندر کھڑنا ہے نا اکھا جا رہا نا تو پھر لکھنا یا ٹکنا بند کر سکو اکھا تو توجہ نے اس کی دل پر اتارو نا اور اکھا تو سیدھا دل پر چلا گیا سی دل پر لکھا نظر آ سی پولیس نمبر لگی پولیس والا اللہ لکھا گیا اللہ اس نے تو سن دلی پیٹن پھیل رہے سی تے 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 تو دلی تسبیح ہے اس نے اللہ کو ملا ہوا ایک نال اللہ ایک نال ہو ایک نال اللہ ایک نال کری کری سا کر سونا تو دل میں پیٹنا اللہ ہی تبدیل ہو جاسا سبحان اللہ اے تسبیح کام کاج رکھنی پینی ہے سو جاؤ رکھنی پینی ہے وہ تسبیح چل جائے نا وہ رکنی نہیں رہا تو کام کاج نہیں کرنا رہا وہ سبھی نہیں کرنا رہا سن لو تو سنگنی قلم پیار کر تصور نال دل پر اللہ دیکھنے لگے سو جاؤ اسے دن نظر آ جائے کیونکہ سونے وقت جو نیت ہونی نا خواب چ بھی کچھ ہونا اللہ پڑھنے پڑھنے سو گئے تو خواب چ بھی اللہ کرنے ہو سکتا ساری رات ساری عبادت میں شامل ہو جائے صبح اٹھو وضو ہے یا نہیں اس دن نہ وضو پانی نہیں ہونا سارا
ਕਰਕੇ ਪਾਣੀ ਪੈਰਾਂ ਪਾਣੀ ਕਰਕੇ ਜਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਹੁੰਦੇ ਉਸ ਜਿਸ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨੂਰ ਇਸ ਦਿਲ ਚਾਹ ਸੀ ਉਹ ਇਸ ਦਿਲ ਕੀ ਧੋਸੀ ਉਸ ਨੇ ਵਜ਼ੂ ਕਰ ਲਿਆ ਸ਼ੌਕ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਦਾ ਉਹ ਵਜ਼ੂ ਦੇ ਸ਼ੌਕ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਦਾ ਉਸਨੇ ਜਦ ਤੱਕ ਦਿਲ ਨੇ ਧੜਕਣ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਉਸਕੇ ਜਿਗਰੇ ਖਾਬੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਗਰੇ ਖਾਬੀ ਮਰਜ਼ਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਬਾਦਤ ਹੈ حقیقت بڑا افسوس ہونا لوگ اللہ کی لوڑ نے کھا کر ساری رات تسبیح کرنے لگے اللہ کو نہیں لگنا بچانے پریشان ہونے اللہ ملنا کس طرح اس لیے شمار سویا کچھ لوگ بسلے پے نے تمہیں شمار جاگنے پاپ بھی کروا اب سویا سارے دل نہیں سنتے سنتے رہے ہیں اپنے دل نا اللہ اللہ کر دل نہیں پڑتا اللہ والا پکارا چونکہ ذکر گرم ہے گرمی محسوس ہوا سینے کچھ لدروشی کرو تو اس کی ٹھنڈا کر ذکر کرو تو گرمی والی وہ دروشی کرو تو اس کی ٹھنڈا کر سکتی اور ایک دم ذکر اور دروشی دونوں مکس ہو جائے نہ گرمی تو نہ پھر کوشش کرو کہ میں کامیاب ہوا میرے کامیاب رہا پھر کام کاج کرو دلنگ والے کرنا رہا بس کار میں تو دل جا کامیابی ہوگی نا پھر کوئی گڈی ویڈی چلاؤ اخبار سالہ پڑھو اللہ